Assalamu alaikum everyone. Hope you are all fine and doing great. आज है ट्यूसडे का दिन और एक रात को मुझे एक बड़ी अजीब सी शॉकिंग न्यूज़ मिली अपने फ्रेंड्स ग्रुप में कि हमारी बहुत यंग, मतलब मैं कहूँगी मुझसे 2-3 साल छोटी थी फ्रेंड, उनकी डेथ हो गई। हमारी फ्रेंडशिप हुई थी, मैं जिम में जाती थी, हम जिम में फ्रेंड्स बने और माशाल्लाह शी वाज टू एक्टिव। वो डेली मतलब 2 आवर्स जिम करने की आदी थी और मतलब डाइट भी बहुत कॉन्शियस। कोई प्रॉब्लम, कोई मसला उनके साथ ऐसा नहीं था कि जिसके बारे में कहा जाए कि ऐसी सडन डेथ उनकी हो सकती है। ज़ाहिरी बात है, जब इतना कोई यंग बंदा आपके दरमियान में से आपको छोड़ के जाता है तो आपको क्वेश्चंस तो आपके माइंड में आते हैं कि आखिर एकदम से ऐसा क्या हो गया। जैसे कि इनकी तो शादी होने वाली थी मुहर्रम सफ़र, तो ऐसा एकदम से मतलब क्या हो गया कि इनकी तबीयत ऐसी हो गई। तो डॉक्टर ने उनको बताया कि इनको तो हार्ट अटैक आया। अब ये चीज़ जो है ना सबके लिए बहुत ज़्यादा शॉकिंग थी कि वो ओबेसिटी का शिकार बंदी नहीं है, डाइट कॉन्शियस है, अपनी टेक केयर करती है, शी वो स्टाइलिश, और अगर वो जिम कर रही है 2 आवर्स वो जिम कर रही है, ओवर वेट नहीं है, ठीक है। तो उसके बावजूद भी एक दम से एक यंग बंदे का आपके दरमियान में से चले जाना ये एक बहुत ज़्यादा पेनफुल चीज़ है। या तो है ना किसी ने शादी कर ली हो, उससे दुनिया देख ली हो, उसके बच्चे हों, तो उससे कुछ तो चलो देख के क्या है, और जिस बेचारे ने कुछ देखा ही नहीं है ज़िंदगी में तो उसके लिए ना बहुत ज़्यादा पेन फील होती है। और ज़ाहिरी बात है हमारे लिए भी अलार्मिंग सिचुएशन थी। अल्लाह पाक उनकी मग़फ़िरत करे, उनको जन्नत में आला मुकाम दे। तो बात करने का मकसद सिर्फ आपके साथ शेयर करने का मकसद ये था कि आज के दौर में जैसे बुज़ुर्ग कहते हैं कि हम लोगों ने तो मर जाना, बस हमारी ज़िंदगी पता नहीं कितनी लिखी हुई है। जब हम लोग कह देते हैं कभी कि हम लोगों ने तो मर जाना, हम अपनी ज़िंदगी जी बैठे हैं, तो हमें नहीं पता कि कौन कितनी ज़िंदगी जी बैठा है या फिर अगले कितने लम्हात में हमारे पास कितनी सांसें हैं। हम नहीं कह सकते। यंग ने जाना है, बूढ़े ने जाना है, बच्चे ने जाना है, जवान ने जाना है, मतलब किसने जाना है हम नहीं कह सकते। कोई एज लिमिट नहीं है आज के टाइम में कि किस टाइम आपने मर जाना है। 70 से लोग 80 साल भी जी लेते हैं, 80 से लोग 90 साल भी जी लेते हैं और 90 से आगे भी चले जाते हैं। और जिन बेचारों ने नहीं जीना होता वो अपनी टीन्स भी नहीं निकालते, से आगे की एज भी नहीं निकालते। अब ये इसका सुन के मुझे इतना दुख हुआ। अल्लाह पाक तो बस एकदम से सडन डेथ का सुना तो सभी ग्रुप फ्रेंड्स ने एक दूसरे से, क्योंकि हम कनेक्टेड नहीं थे काफ़ी टाइम से, तो मुझे कुछ दिन पहले ही उन्होंने वापस ऐड किया मेरे ग्रुप में, तो उनके ग्रुप में, फ्रेंड्स ग्रुप में। तो मैंने उनसे पूछा कि अचानक से मतलब ये क्या हो गया, क्या उनको कोई इशू था, क्योंकि उनकी शादी होने वाली थी, तो कोई इशू था, कोई प्रॉब्लम उसके साथ रही कि क्या हुआ ऐसा कि उनकी अचानक से डेथ हो गई। तो जो लोग उनकी आज उनका जनाजा है मॉर्निंग में, और मैं जा नहीं सकी क्योंकि उनका घर यहाँ से काफ़ी दूर है, तो मैं जा नहीं सकी उनके, तो इसीलिए उन जिनसे मैंने पूछा उन्होंने मुझे सब डिटेल में बताया कि उसको कुछ भी नहीं था। शी वॉज़ एब्सोल्युटली फाइन। जस्ट रात में वो अपनी फैमिली के साथ बैठी थी, उन्होंने डिनर किया, डिनर करने के बाद उनको बैक बोन में पेन फील हुई। बैक बोन में उनको जस्ट पेन फील हुई है तो वो आगे को झुकी है अपने आप को मतलब काम डाउन करने के लिए कि ऐसा क्या है, तो अपने आप को मतलब पेन को, जैसे अक्सर हम लोग हो जाते हैं कि ऐसे झुक जाते हैं कि ताकि हमारी कमर दर्द का आराम आ जाए, तो वो आगे को झुकी हैं और वो पीछे वापस ठीक से बैठ नहीं सकी। और जब उनको उठा के बिठाया गया तो तब तक पता चला सबके सामने कि उनकी डेथ हो चुकी है। उनको दे आर ऑल रश टू हॉस्पिटल, और डॉक्टर से जाकर जब उन्होंने बात की, डॉक्टर ने बताया कि इनकी एट द स्पॉट डेथ हो गई है। उनको मतलब उन्होंने कहा इसको कोई इशू नहीं है, कोई मसले मसाइल नहीं है। शी वॉज़ टू यंग, शी वॉज़ 27 years old, तो
اس کی تو شادی ہونے والی تھی، اس کو کیا مطلب ایک دم سے. چاہتی ہوں کہ جتنی بھی اپنی زندگی ہے نا، اس کو نا نعمت سمجھ کے اللہ کا شکر ادا کر کے بس جب صبح اٹھ جاؤ تو اللہ کا شکر الحمدللہ کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے ایک اور زندگی دن دیا جینے کے لیے، اور شکر ادا کر کے گزارو سارے وقت کو. الحمدللہ بولو اللہ تعالیٰ کو ہر وقت، بیکاز کہ لائف از ٹو پریشیس. جن کے پاس یہ زندگی نہیں ہے ان سے پوچھیں، جن کے بہت پیارے بہت کم ایج میں چلے جاتے ہیں کچھ بھی دیکھے بغیر، ان لوگوں سے جا کے پوچھیں ان کی زندگیاں کس طرح سے گزرتی ہیں، ان ماں باپ کی زندگیاں کیسے گزرتی ہیں، جن کی چھوٹے چھوٹے بچوں کی مائیں مر جاتی ہیں ان کی زندگیاں کیسے گزرتی ہیں، جن کے چھوٹے چھوٹے بچوں کے باپ مر جاتے ہیں تو ان کی زندگیاں کیسے گزرتی ہیں. تو اسی لیے جو چیز اگر آپ کے پاس سب کچھ ہے نا تو شکر ادا کریں کہ اللہ تعالیٰ بہت بہت شکریہ. اور زندگی بہت بڑی نعمت ہے، آپ کا جینا بہت ضروری ہے، آپ کی مینٹل ہیلتھ بہت ضروری ہے، آپ کی صحت بہت ضروری ہے. سب سے پہلے تو آپ کی زندگی، اور زندگی کے ساتھ آپ کی صحت ہو تو سب کچھ ٹھیک ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ سے زندگی مانگے، ایمان والی زندگی مانگے، صحت مند زندگی مانگے، بیماریوں کے بغیر والی زندگی مانگے. باقی جو چیزیں ہیں نا وہ آپ کی محنت پر ہے، اللہ دے دے گا. تو بس سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ آج کی ویڈیو مطلب کیسے بناؤں اور کیا کروں. کچھ کرنے کا بھی دل نہیں کر رہا تھا کیونکہ جب ہم لوگ وہ لوگ تھے جو ہم لوگ ساتھ بیٹھ کے مطلب کہ باتیں کر رہے ہیں. مجھے یاد ہے کہ ہمارا کووڈ کے ڈیز میں جب رمضان آیا تو ہم لوگ ایکسرسائز کرنے کے لیے سب لوگ اکٹھے ہوتے تھے، اور ہم لوگ یقین کریں کہ وہ بڑا لوگوں کے لیے کووڈ تھا لیکن ہم لوگوں کے لیے ایک بڑا مزے کا ٹائم تھا کہ ہماری جم کی ٹائمنگ رات کو کر دی گئی اور جب لائٹس بھی آف کر دی جاتی تھی ساری، تو صرف اتنے بڑے جم میں نا صرف 1-2 لائٹس بیک والی سائڈ کی جل رہی ہوتی تھی اور ہم لوگ مل کے ایکسرسائز کرتے تھے اور بڑا ہم لوگ اس چیز کو انجوائے کرتے تھے اور بڑا اچھا لگتا تھا کہ ان سب چیزوں کو دیکھ کے. تو جب اس چیزوں میں سے ہم دیکھتے ہیں کہ کوئی ایسا بندہ جو کہ جس کی زندگی میں نا بہت زیادہ گولز تھے، میں نے یہ بھی کرنا، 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 اور وہی انسان جو کہ کہتے ہیں اپنے آپ سب میں سے سب سے زیادہ زیریس، سب سے زیادہ ایکٹیو، اور کیا کہتے ہیں وہ کہتے نہیں ہے کہ سب سے زیادہ ہمت لے کر جو انسان آیا ہوا تھا، تو شی واز دیٹ پرسن. لیکن ود دا پیسیج آف ٹائم جب آپ اس کے بارے میں سوچتے ہو کہ آپ لوگ تو سارے بیٹھے اور وہی انسان نہیں ہے، تو بہت زیادہ آپ کو نا یہاں لگتی ہے بات، یہ کیسے ہو گیا، کیوں ہو گیا. بس لیکن اللہ تعالیٰ کے کام ہے، ہم اللہ تعالیٰ کسی کام میں بھی کسی طرح سے بھی اللہ تعالیٰ سے شکایت نہیں کر سکتے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں شکایت کرنے سے منع فرمایا ہے، ناپسندیدہ چیز ہے شکایت. تو بس یہ چیزیں تھیں کہ جو میں بہت جس کی وجہ سے پریشان ہو رہی تھی. میں نے سوچا میں آپ سے ڈسکس کرتی ہوں. تو آپ سب لوگ مغفرت کی دعا کریں اور جتنی زندگی آپ کے پاس ہے نا کسی کے لیے ضائع نہیں کریں، اپنے لیے جئیں. زندگی، صحت، سب کچھ آ جائے گا، صرف آپ کی زندگی بہت امپورٹنٹ ہے. کبھی زندگی میں کوئی شکوہ شکایت آنے لگے، کسی کے چلے جانے کا دکھ، کسی کے آ جانے کی خوشی، آپ امپورٹنٹ ہو. یو آر دا موسٹ امپورٹنٹ پرسن. آپ کی مینٹل ہیلتھ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے. تو اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، بہت زیادہ خیال رکھیں، بہت زیادہ خیال رکھیں، کیونکہ پتہ نہیں میں اتنی جذباتی کیوں ہو رہی ہوں، لیکن ہاں میں اپنے ایموشن کو بہت زیادہ مشکل سے کنٹرول کر کے بیٹھی ہوئی ہوں کہ واقعی میں یہ بہت مشکل کام ہے اپنے کسی اتنے کلوز بندے کو جاتے دیکھنا. تو اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں اعلیٰ مقام دے. آپ لوگوں کی مغفرت کی دعا کریں اور آپ لوگوں کے لیے بس یہی ہے کہ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، ٹھیک ہے نا. اور جو آپ سے لوگ جڑے ہوئے ہیں نا ان کے ساتھ بس مل کے ان کو دیکھا کرے، شکر ادا کیا کرے. ٹھیک ہے، آج کے لیے اتنا ہی. اور اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، مجھے اپنی خاص دعاؤں میں یاد رکھیں، مجھے میرے بیٹے کو اپنی خاص دعاؤں میں یاد رکھیں. اور آنے والی ویڈیوز انشاءاللہ آپ کو ملتی رہیں گی. میرے چینل کو لائک شیئر سبسکرائب کیجیے گا. اور بس آج کے لیے اتنا ہی. اپنا بہت سا خیال رکھیں. اور جاتے جاتے ایک شعر یاد آ گیا، غنیمت ہے یہ دید و دید یاراں، جہاں من گئی آنکھ نہ میں ہوں نہ تو ہے. اللہ حافظ.